کی خزاں. السلام علیکم خواتین و حضرات, رحلہ ود نعمان بخاری کے آج ایک اسپیشل ایڈیشن کے ساتھ آپ کے ساتھ آپ کا ہوسٹ نعمان بخاری حاضر ہے. آج کا ہمارا پروگرام, جیسے ہم جانتے ہیں آج 9 نومبر ہے, اقبال ڈے ہے, تو آج ہمارا موضوع گفتگو بھی یقیناً اقبال ڈے رہے گا. آج ہمارے ساتھ شریک محفل جو ہیں, شریک گفتگو جو ہوں گے, وہ ڈاکٹر تقی عابدی صاحب ہیں, معروف محقق ہیں, شاعر ہیں, اقبال اسکالر ہیں, 50 سے اوپر کتابوں کے مصنف ہیں, جس کے اندر اقبالیات پہ بھی کتابیں ہیں, فیض پہ ہیں, انیس پہ ہیں, میر پہ ہیں, دبیر پہ ہیں. ہماری کچھ قسمتی کے ہمارے ساتھ ڈاکٹر صاحب آج اس محفل کے اندر شامل ہیں. اقبال ڈے کے حوالے سے بات کریں گے خواتین و حضرات. آج 140 سال اقبال کی پیدائش کو گزر چکے. ہم اقبال کو جوم ہر سال مناتے ہیں, اور اس میں اپنے تعلق جو اقبال کے ساتھ ہمارا ہے اس کو دوبارہ سے ریوائیو کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں, کچھ یاد دہانی بھی کرتے ہیں کہ ہمارے پاس ایک ایسا فلسفی شاعر, محقق, ایک ایسا انسان دوست شخص اور ایسا کام موجود ہے کہ جس سے ہم اگر فائدہ نہ اٹھا سکیں تو بہت بدقسمت ہوں گے. تو آج اسی موضوع پہ گفتگو کریں گے ہم ڈاکٹر تقی عابدی صاحب کے ساتھ. اقبال کون ہے, اقبال کب پیدا ہوئے, کس گھرانے میں پیدا ہوئے, سیالکوٹ میں پیدا ہوئے, لاہور کے اندر انتقال فرمایا, لاہور میں اقبال کا مزار ہے, فارسی کی کتابیں ہیں, شاعری فارسی میں کی, اردو میں کی, اپنے بیٹے جاوید اقبال کے نام پہ کچھ انہوں نے نظمیں پنجابی میں بھی لکھی, پھر انگریزی کے اندر اقبال کا بہت زیادہ کام ہے, اس میں ریکنسٹرکشن کے خطبات ہیں, یہ سب چیزیں ہیں, اور یہ سب چیزوں سے مل کے ایک دبستان اقبال بنتا ہے جس کو ہم دا اسکول آف اقبال کہتے ہیں, جس کے اندر بہت سے موضوعات ہیں, بہت ڈیپتھ ہے, بہت ہوریزنٹلی اس کا اسکیل بہت بڑا ہے. تو آج ہم ڈاکٹر صاحب سے بات کرتے ہیں دبستان اقبال کے حوالے سے, دا اسکول آف اقبال. ڈاکٹر صاحب, یہ دبستان اقبال کیا ہے اور اس کا مرکز, اس کا محور کیا چیز ہے؟ بہت عمدہ سوال ہے نعمان بخاری صاحب. جس طرح سے دبستان میں درجے ہوتے ہیں, ابتدائی درجے, فوقانی درجے, اعلیٰ درجے, اسی طریقے سے اقبال کو جو لوگوں نے اقبال کے پیغام کو اور اقبال کی جو ویژن ہے, جو اقبال کی جو سوچ ہے, اس کو مختلف درجوں میں ہم بیان اور مختلف سطحات پر ہم بیان کر سکتے ہیں. جیسے فرض کیجئے کہ کسی کے لیے اقبال اگر چاہے تو ملی ہے, ملی شاعر ہیں. ذرا آگے بڑھیں تو آپ کے جو ہے اقبال قومی شاعر ہے, اس سے بڑے آگے بڑھیں تو اقبال فلسفی شاعر ہے, اس کے بعد سے آپ دیکھتے ہیں کہ اقبال آپ کے جو ہے اسلامی شاعر ہے, پھر آفاقی. اقبال ان سب کو اگر ملائیں تو آفاقی شاعر. تو یعنی اقبال یہ سب کچھ ہے دبستان کی طرح سے, مختلف درجات صحیح ہیں. صحیح. تو مگر جیسا آپ نے سوال کیا کہ مقصدیت اور اس کا محور جو ہے فضیلت انسان اور مقام انسان اور احترام انسان اور حقوق انسان ہے, تو اقبال کی شاعری جو ہے اگر دوسرے لیول پر کی جائے تو آپ اس کو اسلامی شاعری پہ بھی کر سکتے ہیں یا ملی شاعری پہ, لیکن اگر دیکھا جائے تو اقبال مجموعہ ہے ان چیزوں کا اور آفاقیت ہے. یعنی اقبال یہی کہتے ہیں کہ انسان آپ کے جو ہے, یعنی ان کا جو آپ کے شاہکار شعر ہے, کس نہ بوشت در جہاں محتاج کس, یہ نہیں کہا ایک مسلمان دوسرا مسلمان کا محتاج رہے, کہہ رہے ہیں پوری دنیا میں کوئی شخص دوسرے شخص کا محتاج نہ رہے, نقطۂ شر مبین انست و بس. بس یہی آپ کے جو ہے قرآن مجید اور اللہ کے پیغام کا پیغام ہے کہ کوئی شخص دوسرے شخص کا محتاج نہ رہے. حریت کا پیغام, حریت کا پورا پیغام ہے, احترام کا پیغام ہے. اسی وجہ سے کہتے ہیں کہ انسان جو ہے اتنا جو 5-6 فٹ کا ہے یہ اتنا عظیم ہے کہ یہ پوری کائنات میں سما نہیں سکتا, پوری کائنات, پوری کائنات جو ہے انسان کے ایک حصے میں سمجھ جا سکتی. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ فضیلت انسان, احترام انسان, اقبال نے ڈیفائن کیا ہے آپ کے جو ہے ہیومنزم کو, آدمیت جس کو کہتے ہیں فارسی میں, ہیومنزم آدمیت, احترام آدمی, بے خبر باخبر شو از مقام آدمی. تو اقبال نے اس میں اپنا تو نام ہی چیز کر کے تم آدمی کے مقام کو, مقام کو. اور آج یہ کوئی آپ کے جو ہے ٹی ایس ایلیٹ وغیرہ نے تو آپ کے جو یہ چیزیں کہیں کہ آپ کس طریقے سے اپنی مائنورٹی کو ٹریٹ کر رہے ہیں, وہ سیویلائزیشن اور مہذب اور تہذیب ہے. تو اقبال نے تو اپنے کلام میں پہلا بتا دیا کہ اسلام جو ہے اور جس لیول پہ آپ بات کر رہے ہیں وہ احترام آدمی ہے, کیونکہ مقام آدمی کو پہچاننا ہے, اس وجہ سے کہ انسانیت اور آدمیت آپ کے نائب اللہ فی الارض ہے. صحیح. یعنی وہی ایک موجود ہے, یعنی کہ اقبال کا جو دبستان اقبال ہے اس کا مرکزی محور انسان ہے, انسان ہے.
اور اس انسان کے ساتھ جو وابستہ چیزیں ہیں وہ اس کے ساتھ شامل ہوتی جاتی ہیں اور اقبال کا جو ہوریز جو ایک سکیل ہے وہ بڑھتا جاتا ہے جس طرح اقبال سوال کرتے ہیں کہ چیست آدم چیست عالم چیست حق yes. تو اس کے اندر بھی جو مرکزیت ہے وہ آدم کو رہے گی کیونکہ اگر میرے لیے یہ سب چیزیں کارآمد نہیں ہیں تو yes. ہوتی رہیں بے شک تو پھر کسی کے لیے بھی ہوتی رہیں اگر مجھے حق کے ساتھ تعلق میرا ایک نہیں راستہ بن yes. پا رہا تو کسی yes. کا بھی بن پا رہا ہے تو بنتا رہے yes. مجھے اس سے کیا فائدہ ہے بے شک تو سب سے پہلا مسئلہ تو اقبال میرا ہے yes. اقبال میری بات کرتا ہے yes. انسان کی بات کرتا ہے یہی اقبال یہی کہتے ہیں کہ برتر از گردوں مقام آدم اس یعنی یہ کہکشاں سے اونچا آپ کے جو ہے انسان ہاں اصل تہذیب احترام آدم اس یعنی یہ جو سیویلائزیشن ہے تو اقبال پہلے انسانی قدروں کی گفتگو کرتے ہیں جیسا ابھی آپ نے کہا لیکن اس کے بعد اعتراض کرتے ہیں اس کے بعد بتاتے ہیں کیونکہ اقبال جو ہے اقبال کا کلام انسان سازی کا شہکار ہے تو اقبالیات میں یا دبستان اقبال میں جو درس پڑھائے جائیں گے وہ اقبال کے منظوم کلام سے ہوں گے اس دبستان کا ٹارگٹ کوئی خاص ایج گروپ ہے کوئی خاص ادیب ہے شاعر ہیں کوئی کس قسم کے لوگ اس دبستان سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں دیکھیے اقبال کے کلام میں اقبال کے خطوط میں اقبال کے ملفوظات میں اقبال کے جو ہے ریکنسٹرکشن جو خطبات ہیں یعنی اقبال کے پاس ہر ایک درجے کا عامی سے لے کر عالم تک یعنی ہر کس کی جس کی جتنی آپ کی ضرورت ہے استطاعت ہے وہ استفادہ کر سکتا ہے جتنا سب قدو ہے جی ہاں جی ہاں یوں سمجھیے کہ ایک دریا بہ رہا ہے جو چاہے اپنی 10 ایکڑ زمین کو سیراب کر لے جو چاہے چھوٹے سے اپنے اتنی تو اقبال کا کلام کو آپ پوری طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں اور اقبال نے یہ کیا ہے کہ یہ جو انسان ہے جو خدا کا شاہکار ہے یا جو اقبال کہتے ہیں یہی آدم ہے سلطان بہروبر کا کہوں کیا مانجرا اس بے بسر کا نہ خود بھی نے خدا بھی نے جہاں بھی یہی شہکار ہے تیرے ہنر کا تو اقبال کا انداز دیکھ رہے ہیں لہجہ دیکھ رہے ہیں آپ کے جو اقبال بہت طریقے سے کیونکہ اقبال یہ کہتے ہیں کہ یعنی انسان جو ہے ایک ایسی عظیم شخصیت تھی مگر اس نے اندھے پن سے آدم از بے بصری بندگی آدم کر غلامی کیا آدم اسی طریقے سے گوہری داش ولی نظر قباؤ جم کر اس کے پاس جو جواہرات تھے اس نے حکمرانوں کے پیروں میں ڈال دیے یعنی فطرت کے لحاظ سے کہتے ہیں یعنی از خوئے غلامی ز سگاف خار ترس یعنی کتوں سے بھی گرا ہوا بھی فطرت میں ہو گیا من نہ دیدم کہ سگی پیشے سگی سر خرم کر میں نے نہیں دیکھا کہ کسی کتے نے کسی کتا ہے کبھی سامنے لیکن انسان کو دیکھا انسان کو دیکھا تو آپ دیکھ رہے ہیں یہ لہجہ یعنی انسان کی فضیلت بیان کر کر انسان یعنی یہ سخت میسج دے رہا ہے انسان کو یہاں پہ اقبال اس کو کہتے ہیں کہ جھنجھوڑنے والا میسج دیکھو کچھ پہچانو خود کو یقین جو لوگوں کے سامنے سر جھکاتے ہو کبھی کسی کتے کو بھی دیکھا ہے کس نے کتے کے سامنے کبھی سر جھکایا ہو انسان یہ بھی انداز ہیں یہ سارے چیزیں ہیں کہ جو آپ کو آپ کی خودی کی طرف لے کے چلے جاتے ہیں بے شک خود شناسی بھی ہے کہ تم پہچانو تم کون ہو اپنی خودی پہچان غافل افغان جو کہتے ہیں ایک چیز جو دیکھیے دبستانوں میں ہم کو صرف آپ کے جو ہے تشخیص دی جاتی ہے لیکن اقبال کا دبستان عجیب ہے تشخیص کے ساتھ آپ کا علاج بھی دیتا صحیح تشخیص تو دے دیا کہ انسان آپ کے نہ خود بین ہے نہ آپ کے جو ہے جہاں بین ہے نہ خدا بین ہے لیکن آپ کے جو ہے علاج دیتے ہیں یہ تو کمال ہے دبستان تو میں سمجھتا ہوں کہ حکیم الامت بھی حکیم الامت بہت اچھا کا تو یہ دبستان ایسا ہے جو آپ کے جو شفا خانہ بھی شفا خانہ بھی صحیح تو کہتے ہیں کہ شاہد اول شعور خیشتن بالکل صحیح یعنی پہلا زینا یہ ہے کہ تم خودبین ہو جاؤ خیشرا اپنی نظر سے دیکھو اپنے ہاں خیشرا دیدن بہ نور خیشتن یعنی اپنے آپ کو اپنے ضمیر کی روشنی میں دیکھو پھر دوسرا اسٹیپ یہ ہے کہ اپنے آپ کو دوسروں کی آپ کی روشنی میں دیکھو اور تیسرے کہتے ہیں شاہد سالس تیسرا جو زینا ہے شعور ذات حق جو شریعت ہے جو طریقت ہے جو قرآن مجید ہے جو آپ کو ناپ کر دے خیشرا دیدن بہ نور ذات حق یعنی کہ ہم دیکھتے ہیں کہ آخر میں خود احتسابی کے بعد اور جس کو جہان استباسی آدم نے کہا تھا کہ جسے برا کہے دنیا اسے برا سمجھو زبان غیر کا نکارا خدا بن آدم کا یا کسی کا جے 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 وہی بات ہے کہ لوگوں کے تمہارے بارے میں کیا کر رہا ہے اس کو ویلیو دو سمجھو بالکل جو لوگ کچھ دیکھ کے بات کرتے ہیں بارے میں بعض جگہ بالکل اور بعض جگہ یہ کہتے ہیں کہ اپنے نفس امارہ پر اس طرح سے حملہ کرو جیسے کہ ایک چیتا آپ کے ہرن پر حملہ کرتا ہے یعنی اقبال کا دبستان جو ہے
نہ صرف تشخیص دیتا ہے بلکہ اس کا درمان اور اس کا علاج بھی دیتا ہے، کافی مشکلوں میں ڈال دیتا ہے. وہ ہے اقبال، اقبال جو ہے انسان کو پورا آپ کے جو سوئے ہوئے ہوتے ہیں تو آپ کو اٹھا دیتا ہے. اسی وجہ سے اقبال آپ سو رہے ہیں تو اٹھا دے گا، اٹھے ہوئے ہیں تو بٹھا دے گا، بیٹھے ہوئے ہیں تو چلا دے گا، چل رہے ہیں تو دوڑا دے گا، تو یہ مشکلوں میں ڈالتا ہے. نہیں اسی وجہ سے تو کہا، اسی وجہ سے تو اقبال نے شاہین رکھا کہ آپ کے جھپٹنا پلٹنا پلٹ کر جھپٹنا. تو یہ جو ہے ایک پرندے سے جو پرندے کو جو امتیاز دیا ہے اقبال نے، پرندے کو آپ کے جو ہے اس وجہ سے دیا ہے کہ یہ پرندہ بڑا فعال ہے، یہ کبھی اپنا گھر نہیں بناتا، یہ غیرت مند ہے، یہ دوسروں کا آپ کے مارکا ہوتا ہے، بلند نگاہ ہے، یہ آپ کے گھر نہیں بناتا، یہ بلکہ کشا میں نے اس خاکدار سے کنارہ جہاں رزق کا نام ہے آبودان، پرندوں کی دنیا کا درویش کے شاہی بناتا نہیں آشیانہ. تو اقبال کے کلام کو اگر آپ دیکھا جائے تو مرکزیت جو ہے انسانی قدرے ہیں، مرکزیت ہر ملک کے ماسک کے ملک خدا ماسک. تو یہ جو کانسیپٹ ہے آپ کو قید مقامی سے نکال کے ایک آفاقیت آپ کو بخشتا ہے یقیناً، اور وہ صرف ایک دنیا کی حد تک بھی نہیں، آپ کو تو وہ شاہین شاہ لولاک بنا دیتا ہے. شاہین کبھی بناتا ہے، کبھی آپ کے مرد مجاہد بناتا ہے، کبھی مرد مومن بناتا ہے، کبھی آپ کے جو ہے یوں سمجھیے کہ یہ بناتا ہے کہ خلیفۃ الارض بناتا ہے، لیکن وہ رونا بھی آپ کے جو ہے اور وہ آئینہ بھی دکھاتا ہے کہ تم کیا تھے اور کیا ہو گئے اور تم کو کیا ہونا چاہیے. تو معلوم یہ ہوا سے زمین پر آسمان نے ہم کو دمارا. تو معلوم یہ ہوا کہ دبستان اقبال جو ہے صرف آپ کے درس ہی نہیں دیتا بلکہ تشخیص بھی دیتا ہے، علاج بھی کرتا ہے. تو ہر چیز اس دبستان میں، اس کے بعد یقین سے کہتا ہے کہ یہ علاج کرو گے تو یہ صحیح ہے، یہ گارنٹیڈ ہے، یہ آزمائے ہوئے نسخے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اقبال نے آپ کے جو ہے اپنے میسج کو قرآن مجید سے اور آپ کے جو ہے کیا کہتے ہیں احادیث نبوی سے پوری طریقے سے جوڑا ہے. اسی وجہ سے اقبال کہتے ہیں کہ یہ جو قرآن مجید ہے 1400 سال پرانی کتاب نہیں ہے، بلکہ کہتے ہیں اسرہ در اوراق او پیچیدہ، یعنی آئے قیامت تک جو مسائل آئیں گے دنیا میں یہ قرآن مجید آپ کے اس کا حلال مشکلات. ایک جگہ پہ تو کہتے ہیں کہ کتاب ہے ہی نہیں، یہ کتابیں نہیں چیزیں دیگر ہیں، چیزیں دیگر ہیں، یہ تو کتاب ہے ہی نہیں، تو چیز ہی بالکل صحیح، یہ چیز اور ہے جس میں آپ کے مسائل ہیں. اور وہ کہتے ہیں مگر کیا ہے اس کتاب کو تو ہم اس طریقے سے نہیں پڑھتے. اس وجہ سے وہ کہتے ہیں کہ جب تک تو یہ کتاب پڑھے کہ اپنے اوپر اس طرح سے پڑھیں آپ، تیرے وجود پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب، گرا کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کشاف. ڈاکٹر صاحب اگلے ہمارا جو سیگمنٹ ہے اس کے اندر میرا خیال ہے کہ ہم اسی موضوع کو اقبال اور قرآن کو ہی فوکس کرتے ہوئے بات کریں گے، اور اس سے پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اقبال کا قرآن کے ساتھ تعلق کیا ہے اور کس حد تک جڑا ہوا، اور ہم اس کس کس قسم کی اقبال نے قرآن سے سبق لینے کی کوشش کی ہے. تو اگلا ہمارا سیگمنٹ انشاءاللہ اس کے اوپر ہوگا. ناظرین آپ سب ملتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد، بہت شکریہ، ہمارے ساتھ رہیے گا. Corporate business expansions are a pain, especially with all the paperwork for accounts and tax needs. That is, unless you have a chartered professional accountant by your side, like Qadir Khan. I'm here to serve you all your corporate, personal accounts and tax needs. He will guide you through bank loans, feasibility reports, business plans, and tackle a variety of CRA audits. Call Qadir Khan at 647-773-7550. ویلکم بیک خواتین و حضرات. بریک سے پہلے ہم نے موضوع گفتگو بنایا تھا اقبال اور قرآن کے موضوع کو. اس حوالے سے ہمیں ایک واقعہ ملتا ہے، اقبال اس کو اپنے لکھتے بھی ہیں، بتاتے بھی ہیں، بتاتے ہیں کہ جب میں نوجوان تھا تو قرآن ایک معمول تھا، پڑھا کرتا تھا صبح اٹھ کے روزانہ. تو ایک بار والد صاحب پاس آتے ہیں تو پوچھتے ہیں اقبال کیا کر رہے ہو، تو کہتے ہیں کہ میں قرآن پڑھ رہا ہوں.
تو کہتے ہیں اچھا میں نے تم سے کبھی بات کرنی ہے لیکن اس موقع پہ نہیں، پھر کبھی بات کروں گا. تو چلے جاتے ہیں. تو اقبال کو بڑی ایک تشنگی محسوس ہوتی ہے کہ والد صاحب کیا بات کرنا چاہ رہے تھے. تو بہرحال کچھ ایسا گزرتا ہے تو پھر اقبال دوبارہ ایسا واقعہ ہوتا ہے تو اقبال ان سے پوچھتے ہیں کہ والد صاحب آپ مجھ سے کچھ بات کرنا چاہ رہے تھے. تو ان کے والد جو شیخ نور محمد ان سے کہتے ہیں کہ بیٹا جب قرآن پڑھو تو ایسا پڑھا کرو کہ جیسے تم پہ نازل ہو رہا ہے. تو اسی وہ چیز کے اوپر ہم نے جو پچھلے سیگمنٹ کے اندر بھی ایک شعر کی ہم نے ذکر کیا تھا کہ اقبال کہتے ہیں کہ تیرے وجود پر جب تک نہ ہو نزول کتاب گرا کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کشاف. اور پھر وہ ایک اور جگہ پہ کہتے ہیں کہ وہ زمانے میں معزز تھے مسلمہ ہو کر اور تم خار ہوئے تارک قرآن ہو کر. اقبال کا قرآن کے ساتھ ایک بہت گہرا تعلق ہے. اقبال اس بارے میں بہت واضح ہیں کہ میرے پاس جو کچھ بھی ہے اپنا خودی کا فلسفہ بھی. ایون اقبال ایک سکولر سے کہتے ہیں کہ میں نے جو اپنا خودی کا فلسفہ ہے یہ بھی قرآن سے ڈرائیو کیا ہے, سورہ حشر کی آیت سے, جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان لوگوں کی طرح مت ہو جانا کہ جنہوں نے خدا کو بھلا دیا اور خدا نے ان کو یہ بھلا دیا کہ وہ خود کون ہے. تو اقبال کا سارا محور, اقبال کا سارا فوکس, جیسے تقی عابد صاحب نے بھی ذکر کیا کہ وہ قرآن ہے, تو ہم آج اس سیگمنٹ کے اندر تھوڑا سا مزید اس پہ گفتگو کریں گے کہ اقبال کا اور قرآن کا تعلق کیا ہے اور کس قسم کے اشعار ہمیں اقبال کے پاس نظر آتے ہیں کہ جس کے اندر اقبال قرآن کا ذکر کرتے ہوئے یا قرآن سے کچھ سیکھتے ہوئے نظر آتے ہیں. تقی صاحب کیا ہے اقبال کا اور قرآن کے تعلق کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے, علماء اقبالیات نے یہ کہا ہے کہ علامہ اقبال جو ہے قرآن کے دماغ سے سوچتے تھے, قرآن کی آنکھ سے دیکھتے تھے اور قرآن کے کانوں سے سنتے تھے. معنی یہ ہے کہ اقبال فنا فی القرآن تھے. اور وہ جو شعر آپ نے کہا کہ تیرے ضمیر پر جب تک نہ ہو نزول کتاب, تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آنکھ کتاب, ایک جگہ کہتے ہیں کہ یہ کتاب 1400 سال پرانی نہیں ہے بلکہ یہ کتاب زندہ آنکھ کتاب زندہ قرآن الکریم حکمت او لا یزالس تو قدیم, یعنی قیامت تک یہ اس کی حکمت اور اس سے استفادہ کر سکتے ہیں. اس وجہ سے اس کو کتاب کی طرح تو ٹریٹ ہی نہیں کرتے نظر آتے. جی نہیں, اس کو پیام کہتے ہیں, چیز کے طرح سے ڈیل کر رہے ہوتے ہیں, اسے بات کر رہی ہے, گفتگو کر رہی ہے. اس کو کہتے ہیں, خود اقبال کہتے ہیں, نو انسان را پیام آفری, نو انسان را پیام آخری حاصل او رحمت للعالمی. تو معنی یہ ہوئے کہ یہ قیامت تک جو ہے آخری پیام ہے اور یہ رحمت کا آپ کے جو ہے ایک پورا صحیفہ ہے جس میں رحمت کی ہے. مگر ہشدار دیتے ہیں مسلمانوں کو کہ گر تم خواہی مسلمان زیستا نیست ممکن, ہاں اگر تو چاہتا ہے کہ مسلمان باقی رہے یعنی اللہ کی فطرت اسلام سے رہے, نیست ممکن جو قرآن زیستا, قرآن بغیر تو زندگی نہیں کر سکتا. اور زیستن کا معنی ایک ہونا بچھونا نہیں بنا, اور وہی آپ کے پھر ایک جگہ جو ہے آگے بڑھ کے کہتے ہیں رمز قرآن از حسین آموختم. دیکھ رہے ہیں آپ کے اگر ان شعروں کو ملا جائے زی آتش او شولہ انداختم, یعنی یہ جو سوزش سینہ ہے میری, یہ جو آپ کے جو ہے افکار میں جو ہے, یہ جو ہے میں نے آپ کے جو ہے استبداد اور ظلم کے خلاف جو نمائندگی حسین نے کی ہے اس سے میں نے حاصل کیا. یعنی معلوم یہ ہوا کہ بڑی سی بڑی طاقت اگر باطل پر ہو کہ وہ کیا چیز تھی کہ جو تمام حسین کو اس جگہ پہ لے جاتی ہے اٹھا کے, اسی وجہ سے تو کہا نا بڑا ایک سٹیپ اٹھانے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. اسی لیے تو کہا کتاب زندہ ہے, جی ہاں کتاب زندہ نبوی ہے, وہ صرف آپ کے حق کی وجہ سے. بحر حق در خاک خون غلطی داس, امام حسین بحر حق آپ کے جو ہے خاک و خون میں غلط ہے, پس بنائے لا الہ گردی داس. تو اقبال ہی کے شعروں سے اگر اقبال کو دیکھا جائے تو معلوم یہ ہوگا کہ قرآن مجید جو ہے آپ کے, قرآن مجید کو وہ محور بناتے ہیں اور ان کا جو ہے مومن کو تو کہتے ہیں کہ یہ اصل میں ہے ہی قرآن, یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے, حقیقت میں ہے قرآن. تو معلوم چلتا پھرتا قرآن ہے, ہر لحظہ ہے مومن کی نئی آن نئی شان, کردار میں گفتار میں اللہ کی برہان. اب یہ برہان بھی تو قرآن ہی مطلب ٹرمینالوجی ہے. اب آپ دیکھیے جی خلو اللہ کی جو آپ کے جو 115 اشعار میں جو کی ہے, اب اللہ الصمد, دو شعر میں بتاتا ہوں, گر با اللہ الصمد دل بستے ہی, اگر تم نے اللہ الصمد سے اپنے دل کو جوڑ لیا, از حد اسباب بیرون جستے ہی, اس تمام ان مشکلات سے تم اب چھلانگ لگا دو گے. کیوں؟ بندے حق بندے اسباب نیست,
یہ جو اللہ کا بندہ ہے وہ آپ کے جو ہے ثروت اور دولت کا بندہ نہیں ہے، اور زندگانی گردش دولا اپنی بے نیاز کا بندہ بھی بے نیازی ہوتا، بے نیازی ہوتا، یعنی جیسے دولا آپ کے ڈول ہوتا ہے جو بھرتا ہے اور خالی کرتا ہے، اگر ہم پیسے کمائیں اور خبر میں آپ کے تنہا ہاتھ چلے جائیں بغیر اعمال کے چلے جائیں، تو کہتے ہیں زندگانی گردش دولاب نیس. تو اقبال جو ہیں قرآن مجید سے پوری طریقے سے، اور ابھی جیسا میں نے کہا کہ فرمایا کہ یہ 1400 برس کی کتاب نہیں، اسرہا در اوراق او پیچی داس، تو اقبال کا کلام آپ کے قرآن مجید سے اقبال نے بہت کچھ استفادہ کیا ہے، اور اس پر بہت ہمارے علماء اقبالیات نے کتابیں بھی بڑی بڑی لکھی ہیں، جس سے معلوم یہ ہوگا کہ ایک پورا پھر وہی جو آفاقیت ہے قرآن سے بتاتے ہیں. ایک جگہ کہتے ہیں کہ میرا مقصد اسلام کی آپ کے جو ہے وکالت کرنا نہیں ہے، بلکہ ایک ترقی یافتہ آپ کے جو ہے اس معاشرے کی تشکیل ہے جس میں انسانیت آپ کے جو ہے پوری طریقے سے بہراور ہو جائے. یقین ہے پختگی سے اس پہ کھڑے ہوئے ہیں کہ وہ قرآن ہی دے سکتا، وہ قرآن ہی ہے، وہ فلسفہ قرآن ہی کے پاس، بالکل، اور کوئی فلسفہ آپ کو اس طرف جو ایک برادرہڈ کا کنسپٹ ہے، جو یونیورسل برادرہڈ کا کنسپٹ ہے، وہاں تک لے کے جانے کے قابل ہی نہیں ہے کوئی فلسفہ. بالکل صحیح ہے، اس لیے مسلمانوں کے نہیں، مسلم کوئی یونیورسل اخوان المسلمین کی بات نہیں ہو رہی، مسلم برادرہڈ کی بات نہیں ہو رہی، مسئلہ یہ ہے کہ اقبال آپ کے انسان کو اور قرآن مجید جو ہے اسی لیے فرمایا کہ حضور نے فرمایا مسجد من این ہمیں روئے زمین، تمام حضور کی مسجد آپ کے جو ہے پوری زمین ہے، تو معلوم یہ ہوا کہ یہ رب المسلمین نہیں بلکہ رب العالمین ہے. تو اقبال اس آفاقی، اور اقبال نے کہا کہ یہ رمز لا الہ میں اس وجہ سے رکھا ہوں، یہ صرف آپ کے توحیدی فلسفہ نہیں ہے بلکہ یہ آفاقی فلسفہ ہے کہ اگر تو ایک سجدہ کرے گا تو 1000 سجدوں سے تجھے نجات ملے گی. تو معلوم یہ ہوا کہ انسان کا جو احترام ہے اور انسان کی جو قدروں کی نمائش ہے وہ اقبال کا مقصد ہے آپ کے جو ہے پیغام ہے. اور جو قرآن کے بارے میں وہ لکھتے ہیں اپنے ایک جگہ کے اوپر انگریزی میں کہتے ہیں کہ the essence of توحید in a work as a working ideal is unity, solidarity and freedom. Freedom جو ہے آپ کا solidarity، وہی توحید کا جو ایسنس ہے جی، وہ ان چیزوں پہ. دیکھیے جب آپ جاتے ہیں کعبے میں، اقبال آپ کے جو ہے کعبے کے اطراف کہتے ہیں اللہم لبیک اللہم لبیک، اقبال فرماتے ہیں کہ حرم یا کعبہ جس قبلہ قلب و نظر نیس، یہ آنکھوں اور دل کا صرف قبلہ نہیں ہے، طواف او طواف بام و در نیس، اس کا جو طواف ہم کر رہے ہیں اس کے درواز کا نہیں ہے، میاں ما و بیت الحرام رمزس، ایک ہمارے اور اس کعبے کے درمیان ایک رمز ہے کہ جبریل امیرہ ہم خبر نہیں، کہ جبریل جو ملائک ہے آپ کے جو ہے ملک ہیں آپ کے رئیس سے ملائک ہیں ان کو بھی نہیں معلوم. یعنی معلوم یہ ہوا کہ یہ رشتہ جو عبد اور معبود کے درمیان ہے اقبال اس کی توانائی کر رہے ہیں. اس وجہ سے کہتے ہیں اے طائر لاہوتی، اقبال نے ہم کو طائر جبروتی نہیں کہا، طائر ناسوتی نے کہا، طائر ملکوتی نے کہا. تو معلوم یہ ہوا کہ قرآن کی روشنی سے اقبال انسان کے آپ کے جو ہے فضیلت کو آشکار کر رہے ہیں کہ تو کیا ہے، خدا نے تجھے کیا بنایا ہے اور کس طریقے سے تو آگے بڑھے، شاہین شہر لولاک ہے شاہین چون. تو اگر اس کو جمع کیا جائے تو معلوم یہ ہوا کہ اسی وجہ سے حضور یہ دین محمدی ہے، اسی وجہ سے کہا کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، آخری جی ہاں تمام مسائل کا حل اس میں دے دیا. اور کیونکہ وہ فرماتے ہیں کہ عشق دم جبرائیل، عشق دم مصطفیٰ، عشق خدا کا رسول، عشق خدا کا کلام، طرح عشق انداز اندر جان خیش، تازہ کن با مصطفیٰ پیمان خیش، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم. یا تو یہ فلسفہ عشق کو جو قرآن اور احادیث اور ناصر تو کہتے ہیں کہ قوت عشق سے ہر پست کو بالا کرتے، دہر میں اس میں محمد سے اجالا کرتے، یعنی کہ اس میں محمد سے اجالا کرنے کا مقصد یہ ہے کہ عشق کے پیغام کو عام کر دو، اس وجہ سے کہ وہی ایک دانائے رسول ختم الرسول، دانائے سبل ختم الرسول، مولا کل جس نے غبار راہ کو بخشا. آپ دیکھ رہے ہیں فروغ وادی سینہ، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی تاہا. تو آپ نے دیکھا قرآن کے مزار پر تو وہی قرآن کے چاروں چیزوں کو لگا دیا ہے، وہی قرآن ہے وہی فرقان ہے
وہی تاہا ہے وہی یاسین ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ ذات اقدس سے پیغمبر اکرم کو آپ جدا نہیں کر سکتے آپ کے جو ہے اس وجہ سے کہ یہ جو قرآن آیا ہے وہ انہی کا ہے کہ کہتے ہیں کہ مین اداری تم جانتے ہو عشق و مستی اس کجاس یہ معرفت خدا خدائی اور نبوت کی آپ کی محبت کہاں سے این شعائے آفتاب مصطفیٰ اللہ. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے جیسا کہا بالکل صحیح ہے کہ مقصد ہے اسی وجہ سے جب تک یہ دل سے بات نہ نکلے. معنی کیا ہے کہ جب تک نہ ہو نزول تو معنی یہ ہے کہ تو دل سے گواہی دے گا. تو جب دل سے گواہی دے گا عرب ہو یا جم ہو تیرا لا الہ الا اللہ لغت غریب جب تک تیرا دل نہ دے گواہی وہی بیدار یہ دل جیسے کہا ہے کہ کافری بیدار دل پیش سنم بہ بے دینداری کے خفت اندر حرم. ایک کافر بیدار دل کے ساتھ اپنے بت کے سامنے اس مسلمان سے بہتر ہے جو کعبے میں سو رہا ہے. تو آپ جرات تو معلوم یہ ہوا یہ حقیقت ہے یہ حقیقت ہے. اس بات کو نہیں پہچانیں گے تو کچھ نہیں پہچانیں. اسی لیے دعا میں جو پہلا شعر کیا ہے رموز خود میں یا رب درون سینے دلے باخبر بدید میرے مالک میرے سینے کے اندر ایک در بادہ نشہ را نگرم او نظر بدید یعنی شراب کے اندر میں نشہ دیکھ سکوں. یعنی معنی کیا ہے یعنی قرآن مجید کی آیتوں کے اندر اس کی جو آپ کی جو عظمت ہے اس کو میں دیکھ سکوں. ڈاکٹر صاحب اقبال اور قرآن کے اوپر بات ہم نے جو شروع کی تو اس کے بعد ذہن میں جو بات آتی ہے اقلاص کے بارے میں کہتے ہیں کہ مثنوی ہے مولوی ہے مانوی کیا کہنا ہست قرآن در زبان پہلے تو اور اقبال بھی اپنا وہ کہتے ہیں کہ میں مرید ہندی ہوں جی. تو کیوں نہ ہم اپنا جو اگلا سیگمنٹ ہے اس کو اس موضوع سے لے کے ہم چلیں اقبال اور رومی کی جانب اور یہ دیکھیں کہ اقبال جو مرید ہندی ہے وہ پیر رومی کے ساتھ کس طرح سے تعلق رکھتا ہے اور اس سے کیا قرآن سیکھتا ہے. کیا خیال ہے آپ کا؟ بہت عمدہ وہ ہے کیونکہ آپ کے جو ہے اس پیرو آپ کے جو ہے مرید کے بارے میں اقبال نے سب سے زیادہ شعر آپ کے جو ہے مولانا روم پہ کہے ہیں اور اس کے بعد اور سب سے زیادہ شعر اپنے کلام میں تضمین بھی کیے ہیں مولانا روم کے. ٹھیک ہے بات کرتے ہیں اس کے اوپر. خواتین و حضرات ایک اور بہت انٹرسٹنگ سیگمنٹ اس کو وقت کی سے تنگی ہے کہ جس کے اندر بہت سی چیزوں کو بہت جلدی سمیٹنا پڑ رہا ہے وہاں خواہش تو یہ ہے کہ اس کے اوپر گھنٹوں کیا دنوں بات ہوتی رہے اس موضوعات کے اوپر اور سیکھتے چلے جائیں اس سے. چھوٹی سی بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں اقبال اور رومی ہست قرآن در زبان پہلوی کے حوالے سے کچھ گفتگو کریں گے. ڈاکٹر تقی عابدی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے ساتھ رہیے گا. کیپٹل موٹرز اینڈ کیپٹل آٹو 100 سے بھی زائد یوزڈ گاڑیوں کی ہیوج انوینٹری کے ساتھ افضل قیمت بیسٹ کوالٹی اینڈ بیسٹ پرائس لیے اور کیپٹل آٹوز ا کمپلیٹ آٹو ریپیئر سینٹر 7 ڈیز ا ویک صبح 8 سے شام 8 بجے تک. آٹو ریپیئر اور یوزڈ کار سیل میں ایک بات مات نام کیپٹل آٹو اینڈ کیپٹل موٹرز. کیپٹل موٹرز اینڈ کیپٹل آٹو 202 ڈنڈا اسٹریٹ ویسٹ مسز ساگا ہائی وے 10 اینڈ ڈنڈاس کے انٹرسیکشن پر. فار فردر انفارمیشن کال ناؤ 416-873-9656. ویلکم بیک خواتین و حضرات. اقبال ڈے کا پروگرام جاری ہے. تیسرا سیگمنٹ ہے جو ہم نے پہلے ڈسکس کیا اس میں دبستان اقبال کے حوالے سے بات کی اسکول آف اقبال کیسے اقبال سے استفادہ اٹھا سکتے ہیں. اس کے بعد ہم اس موضوع کے اوپر گفتگو کی کہ اقبال اور قرآن اقبال کا قرآن سے تعلق کیا ہے اور یہی موضوع ہمیں لے آیا اقبال اور رومی کے موضوع کی طرف جس میں اقبال کہتے ہیں کہ میں مرید ہندی ہوں اور جو مولانا روم ہیں وہ پیرے روم ہیں میرے لیے اور پھر کہتے ہیں کہ علاج آتش رومی کے سوز میں ہے تیرا تیری خیرت پہ ہے غالب فرنگیوں کا فسوں. تو قرآن کے حوالے سے اور رومی کے حوالے سے اقبال بہت ایموشنل نظر آتے ہیں ہمیں. کوئی ایسا تعلق ان کا نظر آتا ہے کہ جس کے بارے میں واقعی ایک ماں کا ہوتا ہے. اقبال نے جو نظم لکھی پیرو مرید اس کے اندر بھی اقبال سوال کرتے ہیں رومی سے
کہ کچھ بیچانی کا اس میں اظہار کرتے ہیں تو رومی کی طرف سے جواب لیتے ہیں کہ سوے مادر آ کہ تیمارت کنر، کہ کم ٹو دی مدر، ماں کی آغوش میں آ جاؤ کہ تمہاری تیمارداری کی جائے۔ تو ان کے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس طرح اقبال رومی کو اپنی ماں کی طرح سے بھی ڈیل کر رہے ہوتے ہیں، تو بڑا ایموشنل سا ایک تعلق نظر آتا ہے۔ تو ڈاکٹر صاحب سے بات کرتے ہیں، ڈاکٹر صاحب یہ تعلق کیسے پیدا ہو جاتا ہے؟ اقبال کا رومی کا بہت ایموشنل قسم کا تعلق نظر آتا ہے ہمیں، 800 سال کا فرق۔ یقیناً اس وجہ سے تو کہا تھا کہ جو ہے دیکھیے وہ جو مسائل پیش آئے تھے رومی کو اپنی لائف ٹائم میں، یعنی ایک آپ کی حکومت کا زوال، آپ کے خلافت کا زوال، اور اسی طریقے سے چنگیزیوں کا حملہ، اقبال کے پاس بھی آپ کے جو ہے مغل امپر کا زوال، عثمانی آپ کے خلافت کا زوال، اور انگریزوں کی کولونائزیشن سے جو ہے آپ کے مسلم ممالک کی تباہی۔ تو پھر کہتے ہیں نا کہ وقت آ گیا ہے کہ رومی کے میخانے کو دوبارہ کھولا، دوبارہ کھائے حرم دیدن، بالکل کہتے ہیں چرومی در حرم دادم ازامن، یعنی میں رومی کی طرح سے لوگوں کو پکارا ہوں، ازو آموختم اسرار جامن، میں نے اس سے اسرار بھی اور رموز بھی حاصل کیے ہیں، بدور فتنہ عرص کوہن او، وہ مسیحا ہے اپنے پرانے زمانے کا، بدور فتنہ عصر دوراں من، اس دور کا رومی میں ہوں، اسی وجہ سے کہتے ہیں کہ اسی کے فیض سے میری نگاہ ہے روشن، اسی کے فیض سے میرے سبو میں ہے جیہون۔ دیکھیے جیہون دریا ہے، ایک دریا کوزے میں جو بن کر لیا، صبح تو کہتے ہیں کہ یہ پانچ چیزیں جو اقبال کے کلام کو آفاقی بناتی ہیں، یعنی ایمان و اخوان، قرآنی روشنی، خودی و عرفانی، اور مولانا روم کی مریدی، اور آہ سحرگائی۔ تو آپ نے جو سوال کیا ہے، سوال یہی ہے، اسی وجہ سے تو کہتے ہیں کہ مولانا روم سے پورا اتفاق کرتے ہیں، جہاں پر کہتے ہیں مرشد رومی چے خوش فرمودس، کتنی خوبصورت طریقہ سے مرشد رومی نے کہا، آنکھ یم در خطرش آسوداس، ایک قطرے میں ایک سمندر کو سمو دیتے ہیں مولانا روم۔ کبھی کہتے ہیں زے اشعار جلال الدین رومی بد دیوار حریم دل بیاموس، مولانا روم کے اشعار سے اپنے دل و وجدان اور عشق و شوق کی دیوار سے متصل ہو جا۔ کبھی کہتے ہیں جیتا ہے رومی ہارا ہے راضی، کبھی کہتے ہیں بکام خود دیگر آنکھ کوہنا میں ریس، یعنی اپنے دہن میں، اپنی عقل کے جو ہے دماغ میں تو یہ پرانی شراب کو ریخ، بد دیوار حرم دل بیاویس، اور مولانا کی جو ہے فکر سے متصل ہو جا۔ لیکن ایک چیز ہے نعمان صاحب، وہ یہ ہے کہ جہاں پر وہ اتنے ساتھ ہیں، لیکن جہاں پر آپ کے یہ دیکھتے ہیں کہ فضیلت انسان میں کچھ فرق آتا ہے، یا صحیح میں کچھ کمی آ رہی ہے، یا صحیح انسان میں، یعنی اقبال کے پاس آپ کے جو ہے انسان حرکت ہے، انسان متحرک ہے، انسان جو ہے کوششوں کا پتلا ہے، حرکت ہے تو انسان ہے، ورنہ اقبال کے نزدیک تو انسانی نہیں۔ تو اسی وجہ سے جو مولانا روم نے کہا تھا کہ زمانہ باتو ناسازت باتو زمانے بے ساز، اگر زمانہ تیرے ساتھ نہیں چل رہا ہے تو زمانے کے ساتھ چل، یا آپ کے حالی نے کہا چلو جدھر کو ہوا ہو ادھر کی۔ تو اب کہنے کا، علامہ اقبال فرماتے ہیں حدیث بی خبراں آس بہ زمانے بے ساز، یہ بے خبروں کی آپ کے حدیث ہے کہ تو زمانہ باتو ناسازت تو زمانے ستیز، اگر زمانہ تیرے ساتھ نہیں چل رہا ہے تو زمانے سے لڑ کر اپنی طرح سے کر لے۔ یا ایک جگہ مولانا روم نے کہا تھا، دیکھیے اس کو ایک پہ کہتے ہیں انگریزی کے اندر بھی اس کا ترجمہ ہے، کہ کہتے ہیں کہ کچھ کمزور لوگ ہوتے ہیں وہ زمانے کا حصہ بن جاتے ہیں، اور جو مضبوط لوگ ہوتے ہیں وہ زمانے کا اپنا حصہ بنا لیتے ہیں۔ وہی اقبال جو ہے، وہی اقبال کے فلسفہ تو یہی کھڑا، فلسفہ آپ کے جو ہے جہد کا، اور مرد آپ کے پاور فل کا ہے، سپر مین کا ہے۔ جیسے اقبال آدھے گلاس کو جو ہے، مولانا روم نے آدھے گلاس کو فل دیکھا، کہا کہ چشم بند ہو گوش بند ہو لب بے بند، یعنی تو آنکھوں کو بند کر لے، کانوں کو بند کر لے، اور منہ کو سی لے، ہاں گر نبینی راہ حق برمن بخند، اگر تو راہ حق نہیں دیکھتا تو مجھ پر ہنس۔ اقبال اس کے بالکل برعکس کہتے ہیں، چشم گوش و لب کشا اے ہوش مند، آنکھیں کھلی رکھ دہن باز کر، کانے کھلے رکھ گر نبینی راہ حق برمن بخند، تو اگر اس وقت تو راہ حق نے دیکھے گا تو مجھ پر ہنس۔ معنی یہ ہوئے کہ مرید آپ کے جو ہے رومی سے پوری طریقے سے استفادہ کرتے ہیں، اسی وجہ سے کہتے ہیں ہم خوگر احساس ہیں ساحل کے خریدار، ایک بحر پورا شو وہ پر اسرار ہے رومی، تو بھی ہے اسی قافلے شوق میں اقبال، جس قافلے شوق کا سالار ہے اقبال ہے رومی، اس عصر کو بھی اس نے دیا ہے کوئی پیغام،
کہتے ہیں چراغے رہے احرار ہے آزاد بندوں کی جو دنیا ہے اس کے اندر ایک چراغ کی حیثیت تو معلوم یہ ہوا کہ سب سے زیادہ شعر مولانا روم پر لکھے سب سے زیادہ شعر تضمین کیے یہاں تک کہ یہاں تک فنا فر روم یہاں تک کہ جاوید نامہ شروع ہوتا ہے دی شیپ کہ ایک چراغ آپ کے جو ہے مولانا روم کے آپ کے جو ہے شعر سے شروع ہوتا ہے اور جاوید نامے کو بھی اپنے ساتھ جو لے جاتے ہیں آپ کے جو ہے تو وہ آپ کے جو ہے مولانا روم کو لے جاتے ہیں مجھے یاد پڑتا ہے کہ پہلے کسی زمانے میں پڑھی تھی ممتاز مفتی کی کتاب ہے لبیک جی جس کے اندر ان کا حج کا واقعہ انہوں نے لکھا سارا ساری سرکس بیان کی اس میں تو اس پہ ٹائٹل پہ انہوں نے شعر لکھا ہوا تھا کہ نی میں جانا ڈھو کر رانجھن دی کہ میں نے رانجھے کے گاؤں جانا ہے نال میرے کوئی چل لے اچھا کوئی میرے ساتھ چلے جی تو وہ چاہ رہے تھے کہ جو قطب اللہ شہاب تھے ان کے ساتھ جائیں وہاں ایسے شخص کے ساتھ جایا جائے کہ جس کو پتا ہو کہ وہاں پہ کیا ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ جاوید نامے کا سفر بھی اقبال کی جو آسمانوں کے سفر پہ میں نے جانا ہے تو جو نال میرے کوئی چلے میرے ساتھ کوئی وہ شخص چلے جو جانتا ہے کہ آسمانوں کی جیسے دیوان کامیڈی میں جوان کامیڈی میں ڈانٹے کے ساتھ ورجل چلتا ہے تو یہاں پر آپ کے جو ہے مولانا روم چلتے ہیں اور مولانا روم سے جو استفادہ کیا ہے جو سوالات کیے ہیں جیسے آپ کے جو ہے وہ آپ جانتے ہیں کہ نو نکات عارف ہندی ہاں اور مولانا روم کہتے ہیں وشوان جہاں دوس سے کہ یہ اقبال ہے یہ زندہ رود ہے وہ کہتے ہیں جب تک ہاں جب تک کہ مبلغ علم اس شخص کا میں دریافت نہ کروں میں نہیں مانوں گا تو اس سے دیکھیے دو سوال کرتے ہیں کہتے ہیں اس نے پوچھا گفت مرگ عقل موت عقل کی کیسی ہوتی ہے علامہ تکرے فکر کو چھوڑ دیا تو عقل گفت گفت مرگ عقل گفتم ترک ذکر گفت تن یہ تن کس طرح سے بنتا ہے جسم گفتم راہ گردز راہ زاد راہ اور گفت جہاں گفتم رمز لا الہ تو رمز لا الہ کی تو معلوم یہ ہوا کہ وہ تمہیں ہر مرخ کے انجیر نہیں یعنی ہر ایک مرخ کو آپ کے انجیر حساب نہیں ہوتا علامہ اقبال نے مولانا روم سے پوری طریقے سے استفادہ کیا ہے اور قدروں کو وہاں پر جمع کیا ہے تو یہ مولانا روم سے ان کا آپ کے اس نے اقبال کو دانا بنا دیا اس نے آپ کے جو ہے دانائی آپ کے جو ہے آپ دیکھتے ہیں کہ یہ جو سرود رفتہ باز آیت کے نہ آیت اقبال بہت ہی عز و انکساری کا شخص ہے لیکن یہ جو کہتا ہے کہ سرود رفتہ باز آیت کے نہ آیت نسیمی از حجاز آیت کے نہ آیت سرامد روزگار این فقیری دیگر دانائے راز آیت کے نہ آیت میں کہوں گا اقبال 160 سال کے قریب آپ کے 50 سال سے ہم انتظار کر رہے ہیں ابھی کوئی دانائے راز نہیں آیا تم جا کر آپ کے 70 سال کے قریب ہو چکا ہے ابھی دانا راز نہیں آیا مگر اقبال جانتے ہیں کہ مگر اقبال کا دل درد کرتا ہے کہ کہتے ہیں آشنائے من ز من بیگانہ رفت تو حاضرین اور آپ لوگ جو ہم لوگ جو آپ کے اقبال ڈے کرتے ہیں اس کی وجہ یہی ہے کہ اقبال نے ایک گلہ کیا تھا کہ آشنائے من ز من بیگانہ رفت یہ میرا جو درد جس کے لیے میں نے یہ سب کچھ کیا تھا وہ آپ کے جو ہے مجھ سے بالکل اجنبی ہو کے نکل گیا اس خمستان تہی پیمانہ رف میں نے تو سرائیاں بھر بھر کے رکھی تھیں آپ کے جو ہے خیالات کی اپنا پیمانہ خالی لے گیا تو اسی وجہ سے اقبال کہتے ہیں کہ من کے نو امید امزے پیرے کوہن دارم از روزی کے می آیت سخن آج اتنے 70 سال علامہ کے گزرنے کے بعد آج ان کی 100 آپ کے جو ہے 50ویں آپ کے 140 سال کی سالگرہ پر ہم یہ کہتے ہیں کہ ان کی دعا یہی تھی بر جوانا سہل کن حرف مرا بہرشوں پایاب کن ظرف مرا ڈاکٹر یہ ہمارا کام ہے اب آپ دیکھتے ہیں کہ ہمارے جو فیس بک کا پیج ہے ہمارا انٹرنشپ بات سوسائٹی کا فیس بک پہ 80 لاکھ لوگ ماشاءاللہ اس کو فالو کرتے ہیں ہاں جو رومی کے اوپر میں نے جو گفتگو شروع کی تھی کل بیسیکلی ایک سوال ہی تھا جس کے اوپر ایک دوست نے کیا تھا تو میں کہا وہ سوال کا جو میں نے رات کو جواب دینا ہے تو آپ ہی سے اس جو سوال کا جواب لے کے دے دیا جائے تو آسانی ہو جائے گی تو ادر وائز یہ ہے کہ جوانوں میں تو بہت تڑپ ہمیں تو کم از کم نظر آتی ہے اور پوری دنیا کے اندر آتی ہے نظر اب ان کے لیے جو اقبال کی جو دعا تھی کہ سہل کن حرف مرا جو خدا سے دعا کی تھی تو شاید خدا نے بھی تو کچھ لوگوں کو استعمال کرنا ہوتا ہے نا اپنا کام کروانے کے لیے بھی تو میرے خیال میں کہ سنجیدگی کی بہت ضرورت ہے اس معاملے کے اندر کہ جو لوگ جانتے ہیں وہ کچھ میں اکثر اساتذہ سے بھی کہتا ہوں کہ آپ نے اتنی کتابیں لکھ دی سمجھا ہی دیں
بالکل کیا لکھا ہے اور کیا بات ہوئی اور اقبال کے اشعار سنیے کہ جو ہے جو جوانوں کو کہتے ہیں کہ جوانوں کو سوز جگر بخش دے میرا شوق میری نظر بخش دے میرے دیدے تر کی بے خوابیاں میرے دل کی پوشیدہ بے تابیاں امنگیں میری آرزویں میری امیدیں میری جستجویں میری یہی کچھ ہے ساقی متائے فقیر اسی سے فقیری میں ہوں میں امیر میرے قافلے میں لٹا دے اسے لٹا دے ٹھکانے لگا دے اسے آج ہم یہی ٹھکانے لگا رہے ہیں اور آپ کی وجہ سے کہ جوانان جانے کہ یہ ندرت عمل کے ساتھ اور اقبال نے فکر انسانی کے ساتھ جو عظیم چیزوں کو ہم تک پیش کیا ہے میں سمجھتا ہوں اقبال کو بہت یقین ہے اس بات کے اوپر کہ یہ ہوگا اور یقینا ظلمت نیم شب میں لے کے نکلوں گا اپنے درماندہ کاروان کیا کہنے شرر فشا ہوگی آہ میری نفس میرا شولہ بار ہوگا اور وہی نفس کی شولہ باری ہے کہ آج ہر جگہ آپ کے اقبال کا ذکر ہو رہا ہے اور اتنی مخالف قوتیں ہونے کے باوجود بھی ہواؤں میں چراغ چل رہا ہے ہمارے استاد تھے کہتے تھے کہ ہم نے تو پچھلے 70 سالوں میں اقبال کو مارنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی اقبال کھڑا ہے تو اپنے ہی زور پہ کھڑا ہے جی جی بالکل صحیح ہے مگر اقبال آپ کے جو ہے یوں سمجھیے کہ ایک پوری آپ کے ایک روشنی ہے اور روشنی کو آپ کے جو ہے ظلمت ختم نہیں کر سکتی بلکہ روشنی ظلمت کے سینے چیرتے ہوئی انسانوں تک پہنچتی ہے تو بڑی خوش ہے بڑے خوش ہیں ہم کہ اقبال نے یہ کام کیا اور اس سے وہ کہتے ہیں نا آپ کے اس کے لیے ایک آخری چیز رہ گئی تھی ایک شعر اس پر بھی کر دیتے ہیں وہ ہے آہ سحرگاہی عطار ہو رومی ہو رازی ہو غزالی ہو کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ سحرگاہی یہی ٹیک ہوم ہے جس صاحب نے پہلے بھی بات کی تھی کہ ہر گفتگو کو نہ کوئی ٹیک ہوم ہونا چاہیے بے شک بے شک سے کچھ اخذ کرنے کی چیز ہونی چاہیے تو جب ہم بات کرتے ہیں اقبال اور قرآن کی جب ہم بات کرتے ہیں اقبال اور رومی کی جب ہم بات کرتے ہیں دبستان کی تو ایک چیز تو بہت واضح نظر آتی ہے کہ اس کے اندر اقبال کی آہ سحرگاہی کو بہت پڑا ہاتھ اسی وجہ سے تو کہتے ہیں جوانوں کو میری آہ سحر دے تو ان شاہین بچوں کو بالوں پر دے آہ سحر بالوں پر کہتے ہیں خدایا آرزو میری یہی ہے میرا نور بصیرت عام کر دے تو معلوم یہ ہوا کہ یہی آہ سحر اقبال کو پڑھنا ہے تو آہ سحری سے جو ہے وہ آپ کی بچت نہیں ہو سکتی راتوں کو جاگ کے ہی واسف علی واسف فرماتے ہیں کہ فقیر صرف رات کو جاگتا ہے فقر اس پہ نازل ہوتا ہے کیا کہیں تو یہ وہ چیزیں وقت ہیں وقت ایسا ہے جو کوئی تہجد کا وقت کہہ لیجئے سحر کا وقت کہہ لیجئے اس کے اندر بہت امپورٹنس اور اقبال بنتا ہے اسی وقت کے اندر اٹھ کر اور اپنے اس نماز سے بھی اس قرآن سے بھی اس سسٹم کے ساتھ اپنے آپ کو سنک کر کے رکھ کے پھر آپ جانتے ہیں کہ واقعی اقبال کا پیغام کیا ہے یقینا اور یہ خود بھی کہتے ہیں کہ میری کتابوں کو پڑھنا ہے تو رات کو پڑھو اسی وجہ سے تو جو ہم نے اس مختصر وقت میں دیکھیے یہ پانچ قوتیں جو تھیں یعنی آپ کے ایمان و یقین قرآنی روشنی خودی و عرفان اور آہ سحرگاہی اور آپ کے مریدی مولانا روم جس سے دبستان اقبال کی تشکیل ہوئی جس سے فضیلت انسان کا معیار معلوم ہوا جس سے دنیا کے پراشو ماحول میں اس 21ویں صدی میں اس گلوبل ویلیج میں جو مسائل ہیں اس کا ایک ہی حل ہے نعمان بخاری صاحب وہ ہے کلام اقبال سے استفادہ افادیت اور اس کی اہمیت اسی وجہ سے جیسے جیسے آپ کے جو ہے دنیا آگے بڑھ رہی ہے اور اخلاق کے معیار گھٹتے جا رہے ہیں اقبال کی ضرورت ہمیں روز جب تک ہوا ہے جب تک پانی ہے جب تک خدا ہے اس کا رسول ہے قرآن ہے اقبال کا کلام ہے اقبال ہے کیونکہ اقبال کے موضوعات یہ سارے ہیں اقبال انہی چیزوں کے ساتھ ہمیں جوڑتا ہے جب تک انسان ہیں جب تک میں ہوں آپ ہیں اسی وجہ سے بڑھتے جا رہی ہے اقبال کی افادیت اور اہمیت کیونکہ ہمیشہ انسان چاہتا ہے کہ چیزوں کے اندر جا کے دیکھے کہ ان کے اندر کیا ہے بے شک انسان کے اندر یہ کھوج یہ جستجو انسان کو دے کے بھیجا گیا بے شک اور ہمارے پاس اقبال ایک ایسا شخص ہے کہ جو ہمیں انہی چیزوں کی طرف لے کے جاتا ہے انہیں سے ہمیں جوڑتا ہے تو یہ سوال کہ اقبال کے آج ریلیونٹ ہے یا نہیں ہے تو یہ تو شاید مخلا جو بھی اقبال کو پڑھتا ہے وہ جانتا ہے کہ اس سے تو فرار ممکن نہیں ہے ریلیونسی یہ سوال کا ہونا ہی شاید جیسے آپ ابھی پہلے ہم بیٹھ کے ذکر کر رہے تھے آپ کہہ رہے تھے کہ یہ سوال کا ہونا اس بات کا ثبوت ہے کہ اقبال کی ضرورت اقبال کی ضرورت ہے یقینا بہت عمدہ بہت اچھا ڈاکٹر صاحب آخری شعر آپ کا پسندیدہ اقبال کا کوئی نہیں اقبال کا جو ہے آپ کے ایک نعتیہ شعر دیکھیے کہ میں اتنا خوبصورت شعر میں نے نہیں کہا کہتے ہیں مغز قرآن کا نچوڑ روح ایمان جانے دیں مغز قرآن روح ایمان جانے دیں ہست حب رحمت للعالمین یعنی جس طریقے سے فلسفہ ختم یہاں پہ ہو جاتا ہے اقبال کا کہ محمد سے وفاتون ہے
تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں، سب کچھ تیرے ہاتھ. آج ہماری دوری ہم کو بتا رہی ہے کہ اگر ہم حضور سے محبت کریں اور وفا کریں تو آج ہم کھوئے ہوئے اپنے درجات کو حاصل کر سکتے ہیں. تو کہتے ہیں کہ برسان مصطفیٰ بر کیا تھا وہ، با مصطفیٰ برسان دین ہماؤس، وگرنہ آپ کے جو ہے یہ تو بلہبی ہے اور یہی دین ہے، یہی دین نہیں ہے کہ وہاں تک پہنچنا ہی مقصود ہے. بالکل اسی وجہ سے آپ کے کہتے ہیں کہ آپ کے، اور پھر وہ آخری اس کو ریپیٹ کرنا ہے کہ دنیا میں کس نہ باشد در جہاں محتاج کس، کوئی اس دنیا میں دوسرے کا نقطۂ شر مبی ان است و بس. حضور نے قرآن مجید کو جو آپ کے ہمارے سامنے پیش کیا اور احادیث سے جو پیش کیا، یہی کیا کہ کوئی انسان دوسرے انسان کا غلام نہ ہو. آفاق کی سب سے بڑی آپ کے جو ہے پہچان یہی. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، بہت مزہ آیا ہمیشہ کی طرح. یہ گفتگو آپ کے ساتھ بہت عرصے سے چل رہی ہے، چلتی رہے گی انشاءاللہ. کینیڈا ون ٹی وی کے آج اس پلیٹ فارم سے ہم نے اسی گفتگو کو دوبارہ کیا. آپ اس کے لیے آپ سب کا بہت شکریہ کہ آپ یہاں پہ ہمارے ساتھ موجود رہے. یہ نشست چلتی رہے گی. رحلہ ود نعمان بخاری، رحلہ کا تو مطلب ہی سفر ہوتا ہے، سفر بھی وہ کہ جو کہ کچھ سیکھنے کے لیے کیا جائے. تو آپ جانتے ہیں کہ اس قسم کے سفر کے اندر ہم آپ کو بہت چیزوں پہ جاتے ہیں. جو آخری چیز تھی ڈاکٹر صاحب کے ساتھ، وہ ہماری لاہور اسلام آباد سے لاہور آتے ہوئے موٹر وے کے اوپر تھی، جو جاوید نامہ پہ ہم نے گفتگو کی تھی. تو انشاءاللہ پھر کسی وقت ایک سرپرائز وزٹ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گا. آپ کا ہوسٹ نعمان بخاری، دیکھتے رہیے گا کینیڈا ون ٹی وی. ڈاکٹر تقی عبدی صاحب کا دوبارہ شکریہ ادا کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ. اور اقبال کا ڈے ہے، اقبال کو یاد رکھیں، اقبال کو پڑھیں، سمجھنے کی کوشش کریں. اگر کوئی مسائل آتے ہیں تو ویب سائٹ ہماری www.iqbal.com.pk یا آپ سرچ کر سکتے ہیں انٹرنیشنل اقبال سوسائٹی کو، یا کینیڈا ون ٹی وی کے تھرو آپ سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہم آپ کے پاس ان شاء اللہ تعالیٰ جو آپ کے سوال ہوں گے، جو مسائل ہوں گے، ہم تو سیکھنے والوں میں سے ہیں، سکھانے والوں کے پاس جا کے آپ کے لیے کچھ نہ کچھ لے آئیں گے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم.